بچوں کی سچویشن کبھی ایسی ہوتی ہے کہ وہ تعلیم کی طرف محنت تو کرتے ہیں, ماں باپ کا خیال بھی کرتے ہیں, ماں باپ کی آرزوؤں کے بارے میں غور بھی کرتے ہیں, ٹائم پر کالج بھی جاتے ہیں, ٹیوشن بھی جاتے ہیں, محنت بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اس نتیجے تک پہنچنے میں کامیاب نہیں ہوتے جس نتیجے پر پہنچنے کی ان کی تمنا ہوتی ہے, اس لیے کہ ان کا ذہن کمزور ہے. اب اس کا علاج کیا ہے, اس کا علاج کیا ہے؟ تو میں آپ کو پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں, اس کا آسان سا سولیوشن یہ ہے کہ آپ اپنے ٹیچرز اور پیرنٹس کی دعائیں لیا کریں, آپ کے علم کی کمزوری کو ان کی دعائیں پوری کر دے گی, اور پھر دنیا میں آپ ایک کامیاب انسان کی طرح اپنی زندگی گزار سکیں گے. میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ بہت سارے کم ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود بھی اگر دنیا کے اندر کامیاب ہیں تو آپ تلاش کیجئے گا, ان کے پیچھے کسی نہ کسی کی دعا ضرور کار فرما ہوگی, اور سب سے زیادہ دعا ماں باپ کی ہوتی ہے.